بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله جی, آج ابھی فجر جو ہے وہ ہو چکی ہے مزدلفہ میں. یہ فجر کا ٹائم ہے مزدلفہ میں, اور آج 10 ذی الحج ہے, 10 تاریخ ہے. یہاں پر ہم نے ابھی فجر ادا کی ہے, نماز فجر کچھ لوگ ابھی بھی پڑھ رہے ہیں, اور نماز فجر پڑھ کے لوگ آہستہ آہستہ آگے کی طرف مینا کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں. لیکن ابھی کافی تعداد میں لوگ مزدلفہ میں موجود ہیں, اور بہت زیادہ تعداد میں لوگ یہاں سے آگے کی طرف مینا کی طرف چلے گئے. یہ آپ صورتحال دیکھ سکتے ہیں فجر کے ٹائم کی, 10 ذی الحج کی. یہاں پہ کچھ لوگ ابھی بھی لیٹے ہوئے ہیں تھکاوٹ کی وجہ سے, اور اکثریت لوگ یہاں سے چلے گئے ہیں. یہ سارا میدان ابھی خالی خالی نظر آ رہا ہے. نہیں تو یہاں پہ پاؤں رکھنے کی بھی جگہ نہیں تھی, اتنا فل ہو گیا تھا. ماشاءاللہ تبارک اللہ, ہر طرف حجاج کرام ہے. اور وہ سامنے واش روم ہے, وہاں پہ تھوڑا سا رش ہے اس ٹائم, تھوڑا اپنا انتظار کرنا پڑتا ہے وضو کے لیے. یہ یہاں پہ ماشاءاللہ جماعت کروا رہے ہیں, جماعت کے ساتھ نماز فجر. یہ دیکھیں چاروں طرف نماز فجر کی جماعت ہو رہی ہے. حاجی جو ہیں اپنے اپنے قافلوں کے ساتھ فجر کی جماعت جو ہے وہ کروا رہے ہیں, فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ. ہم لوگ بھی بس تقریباً تھوڑی دیر تک, آدھے پونے گھنٹے تک یہاں سے نکلنے والے ہیں. جیسے ہی تھوڑا سا سورج جو ہے وہ طلوع ہوتا ہے, سورج طلوع ہونے کے بعد ہم لوگ یہاں سے مینا کی طرف جائیں گے انشاءاللہ. ابھی سو کے اٹھا تھا تھوڑی دیر پہلے, تو یہ یہاں کا جو منظر ہے مزدلفہ کا, یہ سال بعد ایک دفعہ ہی آتا ہے. تو ابھی فجر کے ٹائم یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں, تاکہ آپ ناظرین بھی یہاں سے, یہاں کے ماحول سے جو ہیں وہ